أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہر مشکل اور تنگی سے نجات۔ اگر آپ مشکلات میں بری طرح پھنسے ہوں اور نجات کی کوئی راہ دکھائی نہ دیتی ہو تو وہی دعا کر لیں جس کے ساتھ اللہ کے نبی یونس علیہ السلام کو سمندر کی تہہ میں بیٹھی مچھلی کے پیٹ سے نجات ملی تھی۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو شخص یہ دعا پڑھتا ہے اللہ اسے ہر مشکل اور تنگی سے نجات عطا کر دیتا ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ، تیرے سوا کوئی سچا معبود نہیں، تو پاک ہے، بلا شبہ میں ظلم کرنے والوں میں سے تھا۔